الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به وأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما قال الله تبارك وتعالى وجاء السحرة فرعون قالوا إننا لأجرا إن كنا نحن الغالبين قال نعم وإنكم لمن المقربين وقال عز وجل يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن قلوب بني آدم كلها بين إصبعين من أصابع الرحمن كقلب واحد يصرفه حيث يشاء وقال عليه الصلاة والسلام اللهم أصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك الحديث كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم آج کا خطبہ بہت شاندار بہت زبردست موضوع ہے آپ سے گزارش ہے مختصر لیکن بہت زبردست خطبے کا موضوع بھی بہت اچھا ہے اور خطبے میں جو مختصر میں نے بھی شکریہ ادا کیا ان میں حمزہ کا بہت زبردست پوائنٹس جو ہے قرآن کی آیتوں اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثوں کی روشنی میں پیش کیے خطبے کا موضوع سنیے بڑی تبدیلی دا بگ چینج خطبے کا موضوع ہے دا بگ چینج بڑی تبدیلی یا عظیم تبدیلی آج جو ہے 11 تاریخ ہے شعبان کی 1439 ہجری چل رہی ہے اور اپریل کی 27 اپریل ہے اور 2018 چل رہی ہے ٹھیک ہے یہ جو ہے آج کی تاریخ ہے جمعہ کا دن ہے تو معلوم ہے انشاءاللہ شعبان چل رہا ہے وہ بھی معلوم ہے اور رمضان جلدی سامنے ہے ہمارے آنے والا ہے وہ بھی معلوم ہے اور ہماری کیا اس کے لیے تیاری ہو رہی ہے یہ تو زیادہ معلوم ہے اللہ سے میری یہ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کے دلوں میں ایمان کو عبادتوں سے محبت کو اطاعتوں سے لگاؤ کو اللہ سے تعلق کو مضبوط کر دے آمین یا رب العالمین محترم سامعین بڑی تبدیلی بگ چینج تبدیلی ہو سکتی ہے بہت بڑی تبدیلی ہو سکتی ہے چند منٹ میں بڑا اچھا انداز تھا خطبہ جب شروع ہوا کیا آپ یقین کریں گے کہ انسان چند منٹ میں بدل جاتا ہے بڑی بڑی تبدیلی اس کی زندگی میں واقع ہو جاتی تھا کچھ بن گیا کچھ حالت کچھ تھی تو کچھ اور حالت اس کی ہو گئی مسجد کے اندر آیا ایک دل لے کر مسجد سے نکلا تو دل دوسرا تبدیلی چینجز اور یہ ہونا رمضان میں انشاءاللہ ہونا ہے اور چینج کرنے بدلنے کا مہینہ رمضان سے چھپو مہینہ نہیں
منٹوں میں آدمی بدل جاتا ہے, کچھ کا کچھ ہو جاتا ہے, دلوں کی حالت بدل جاتی ہے, ٹارگیٹس چینج ہو جاتے ہیں, سوچ بدل جاتی ہے, اخلاق میں تبدیلی واقع ہو جاتی ہے, عمل بدل جاتا ہے, طریقے بدل جاتے ہیں. اللہ چند منٹوں میں, باقی مہینہ سال ہفتے گھنٹوں میں نہیں منٹوں میں تبدیلی ہو جاتی ہے, گھنٹوں میں نہیں منٹوں میں تبدیلی. اس سلسلے میں بڑے اہم پوائنٹ سے سنیے. قرآن, اللہ تعالیٰ نے ہماری ہدایت کے لیے لازم کیا ہے, اس میں ہمارے لیے ہدایت ہے. قرآن کی آیتوں کی روشنی میں بڑا اہم واقعہ آج پیش کیا خطیب صاحب نے, اللہ تعالیٰ خیر عطا فرمائے, جس میں منٹوں میں بہت بڑی تبدیلی ہو گئی. Big change happened in few minutes. Big change. کیا تھے کیا ہو گئے؟ اللہ اکبر. صبح اٹھے تو کیا تھے, شام ہوئی تو کیا ہو گئے؟ یہ تو صبح شام نہیں, لیکن جو ہوا میدان میں وہ ہے قابل غور بات. اللہ تعالیٰ نے قرآن میں واقعات بیان کیے ہیں. یہ واقعات کس لیے بیان کیے اللہ نے بتائیے مجھے. رمضان آ رہا ہے, قرآن کا مہینہ آ رہا ہے, پڑھے واقعات کو قرآنی, صرف تلاوت پر انحصار نہ کریں, کیونکہ صرف تلاوت سے ہدایت نہیں ملتی, قرآن کو سمجھنے سے ہدایت نہیں ملتی. قرآن ہدایت کے لیے ہے, یہ قرآن انسان کو راستہ دکھاتا ہے. اس قرآن پر غور کیجئے, چینجز ہوں گے, تبدیلیاں واقع ہوں گی, اور ضرورت ہے بدلنے کی. ٹائم ٹو چینج, وقت بدلنے کے لیے ہے. نہیں بدلیں گے تو کیا حال ہوگا ہمارا؟ بدلتے ہیں, ٹارگیٹ بدلیں, سوچ بدلیں, حالت بدلیں, اخلاق کو بدل دیں, طریقے کو بدل دیں, ہر چیز میں چینجز کی ضرورت ہے. قرآن میں واقعات ہیں, ایک دو نے کئی واقعات, کہیں اللہ عز و جل نے پیغمبروں کے واقعات بیان کیے, کہیں اللہ تبارک و تعالی نے قوموں کے واقعات بیان کیے, کہیں اللہ رب العالمین نے نیک صالحین لوگوں کے واقعات بیان کیے. یہ سب انسانوں کی عبرت کے لیے ہے. اب مجھے بتائیے, بچپن سے اس عمر کو پہنچ گئے, قرآن کے کتنے واقعات کو قرآن سے ہم نے سمجھا؟ ارے بھائی, یہ کتاب ہدایت کے لیے ہے بھائی, اس سے ہدایت نہیں ملے گی, کون سی کتاب کا ہمیں انتظار ہے؟ اللہ عز و جل نے ہم لوگوں کی انسانیت, بنی نوع انسان کی ہدایت کے لیے اس کتاب کو اتارا ہے. جو رمضان میں جس کا نزول ہوا, شہر رمضان الذی انزل ھدی للمتقین, ھدی للناس, ڈرنے والوں کے لیے ہدایت, عام لوگوں کے لیے ہدایت. قرآن میں ہدایت, قرآن کے واقعات پڑھی, سٹوریز کا میں نے اس سے پہلے کسی خطبے کے ترجمے میں یا پیر کے درس میں نے بتایا تھا, انسان کا نیچر ہے واقعات سے اس کے اندر تبدیلی واقع ہوتی ہے, اسی لیے دشمنوں نے اس راستے پر عمل کیا اور غلط واقعات فلموں میں, فلم میں سٹوری ہوتی ہے, سیریلز میں سال بھر ایک لمبی سٹوری پیش کی جاتی ہے, اس سے عقیدے بھی خراب ہوتے ہیں, عمل بھی برباد ہوتا ہے, دلوں کی حالتیں بھی بدل جاتی ہیں, اخلاق کی گراوٹ بھی انسان کے اندر آتی ہے. اس سے کسی فلم سے کسی کو نصیحت نہیں ملتی, فائدہ نہیں ہوتا. اگر کوئی کہے نہیں فلم بہت اچھی فلم ہے, اس فلم کی سٹوری چینج کرنے والی ہے, بیکار کی بات ہے. چینج کرنا ہو تو قرآن سے اپنے آپ کو چینج کرو, کیونکہ آپ کا اور آپ کے دل کا, ساری انسان کا, انسانیت کا جو رب ہے اللہ تعالیٰ, اس کا یہ کلام ہے, کلام اللہ, جس میں ہدایت ہے. ہمیں کسی اور پیلی لال ہری کتاب کی ضرورت نہیں ہے, قرآن ہے, اللہ کا کلام ہے, جس کی روشنی میں ایک زبردست واقعہ دیکھی. جادوگر کچھ لوگ تھے اسی روئے زمین پر جنہوں نے زندگی گزاری, بڑی تبدیلی ان کی زندگی میں کیسے آئی, دیکھیے کیا کیا بدل گیا. اور سوال یہ ہے کہ واٹ چینج, کس چیز نے بدلا کر جملہ سے کیا چینج
چیز تھی جسے اتنی بڑی تبدیلی ان کی زندگی میں ان کی لائف میں آ گئی؟ اللہ کچھ لوگ تھے جن کا نام تھا یا جن کو کہتے ہیں جادو تھا. کافر فرعون کی پوجا کرنے والے لوگ, فرعون کو سجدے کرنے والے لوگ, فرعون کو عظیم رب الہ ماننے والے لوگ, خواہشات کے انسان تھے, بیوی بچے تھے ان کے بھی, دنیا میں خواہشات تھے. جب ان کے سامنے معاملہ آیا کہ کھیل کھیلنا جس میں تم ایکسپرٹ ہو, ہرانا ہے اس کھیل میں ایک انسان کو ہرانا ہے, اور تم ایک نہیں ہو بہت ہو, سامنے ایک ہے تم بہت ہو, ایک آدمی موسیٰ ہے علیہ الصلوۃ والسلام جو یہ کہتا ہے, تب بتا رہا ہوں اس طریقے سے, موسیٰ علیہ السلام دل میں عزت ہے, کوئی شک نہیں ہے, جو کہتے ہیں کہ یعنی فرعون نے ان سے کہا تھا کہ وہ کہتا ہے کہ میں رسول ہوں اللہ کا اور فرعون رب نہیں ہے, رب اللہ ہے جس جو خالق ہے مالک ہے وہ معبود ہے, اور اس اللہ نے موسیٰ علیہ السلام کو نبی رسول بنایا, اس کو ہرانا ہے. کافر تھے, کفر شرک میں پڑے ہوئے تھے. اعلان ہوا دربار سے فرعون کے میدان میں جمع ہونا, ہراؤ اس کو. ٹھیک ہے, ان کو معلوم تھا جادو جادوگر ہے, وہ جادوگر ایک جادوگر اس فیلڈ کے ہم ماہر ہیں, ہمیں معلوم ہے جادو کیسی کرنی ہے. فرعون کی جادو, فرعون کے جادو کا جو سوال دیتا ہوں, فرعون کے جادو کو ہم کیسے ختم کریں گے, ہمیں آتا ہے, یقین تھا کہ ہم جیتیں گے, ہم کامیاب ہوں گے, لیکن خواہش بھی تھی بما تھی, جیتیں گے یہ تو پکا ہے, یقین ہے, ملے گا کیا؟ دیکھیں خواہش کیا ہے, دیکھیں دنیا کی تمام بادشاہ ہے وقت کا, دولت ہے, نہریں ہیں, ملک ہے اس کا مصر کا, پوچھا کہ کیا ملے گا ہمیں. دیکھیے اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا, ایک ایک پوائنٹ پر غور کیجیے. علماء تھے جادوگر کے, معمولی نہیں چھوٹے موٹے, بڑے بڑے جادوگر عالم تھے جادو کے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا ان کے بارے میں, وجاء السحرۃ فرعون, آ گئے فرعون کے جادوگر, قالوا کہا, ان لنا لاجرا ان کنا نحن الغالبین, غالب تو ہم ہی ہوں گے, غلبہ ہمیں ملے گا, تو ہمارے لیے کوئی بدلہ ہے اگر ہم غالب ہو جائیں؟ خواہش فرعون سے پوچھ رہے ہیں, کیا دو گے بھائی, ہم تو غالب ہو جائیں گے, کیا دو گے؟ فرعون نے کہا, مطلب ان کو مال چاہیے تھا, ان کی دولت چاہیے تھی, ان کو دنیا کی, دنیا کی تمام خواہش تھی. قال نعم, فرعون نے کہا ہم بدلہ تو ہم جیتنے والوں کو بدلہ تو انعام تو ملے گا دنیا میں. کیا؟ وَإِنَّكُمْ لَمِنَ الْمُقَرَّبِينَ, مقرب بن جاؤ گے. بہت بڑا بدلہ, بہت بڑا انعام. کیا انعام؟ مقرب یعنی قریب کر لوں گا, تم قریب بٹھاؤں گا, قریب رکھوں گا اپنے. ان کی نظر میں فرعون کون؟ رب. ان کی نظر میں فرعون کون؟ بڑا, اس سے بڑا کوئی نہیں, معبود جس کی عبادت وہ لوگ کرتے تھے, جس کو سب کچھ مانتے تھے, اس کے ہاتھ میں سب کچھ ہے, اس کے قریب ہو جانا غیر اللہ کا تقرب بہت بڑی چیز سمجھی انہوں نے, کہ یہ تو بڑا ہی نام ہے. ٹھیک ہے, اس کے بعد کیوں, یہ کیوں ہوا؟ کیونکہ ان کے دل فرعون سے جڑے ہوئے تھے, اور جس ذات سے ان کے دل جو غیر اللہ ہے کافر تھا جو, اس سے جڑے ہوئے ہیں, تو اس کے قریب ہو جائیں گے تو اس سے بڑا انعام کیا ملے؟ ہمیشہ زندگی کامیاب رہے. ٹھیک ہے, میدان میں آئے انعام کی تما لے کر, کفر کو غالب کرنے کے لیے, کفر کو غالب کرنے کے لیے, جادو دکھانے کے لیے, اور جادو سے جادو کا توڑ کرنے کے لیے ان کی نظر میں. یہاں ایک پوائنٹ, فرعون نے ان کو لالچ دیا, فرعون نے ان کو بلایا, فرعون کا دعویٰ کیا رہا, یہ جو موسیٰ ہیں یہ جادوگر یا رسول نہیں ہے, یہ اپنی جادو سے لوگوں کو مجھ سے ہٹا کر اپنے رب کی طرف بلا رہے ہیں, اور یہ طریقہ ہوتا ہے باطل کا کہ وہ حق کو بدنام کرنے کی کوشش کرتے ہیں. پوائنٹ ٹو بی نوٹڈ, حق کو پہلے بدنام کرنا, اس کو یہاں رکھیے, باقی کو تھوڑا دیکھیے.
मीडिया, बदनाम कैसे करो, मीडिया को यूज करो, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया को यूज करो या जो और मीडिया के जो कैसे बदनाम करो। मुसलमान दहशतगर्द, टेररिस्ट, इस्लाम दहशतगर्दी, पकड़ो मारो की तालीम देता है, गोश्त खाते हैं, मुर्गियां खाते हैं, गोश्त खाते हैं, बकरे खाते हैं, काटते हैं, दबाह करते हैं लोगों को, अच्छे नहीं है यार, बुरे लोग, लोगों को क्या करो, बदनाम करो। ये वहां यहां, अरे वहां कुरान घूल में फेंकते हैं, वहां कुरान की कोई इज्जत नहीं है, ये लोग अच्छे नहीं है, फला, अरे ये फला है, फला है, फला है, बदनाम कर दो, हक को बदनाम करो। जब बदनामी होगी लोगों में तो लोग करीब जाएंगे। अब जादूगर के करीब नहीं जाना, ये बातों में जो है, बातों से जादू करके अपने करीब कर लेगा, ऐसे कर लेकिन हक हक है, सच सच है, झूठ झूठ है। झूठ को सच साबित करने की लाख कोशिश करें, सच होगा। इस कोर्ट में नहीं तो बड़े कोर्ट में पता चल जाएगा कि ये झूठ था, हाई कोर्ट में झूठ बोल के निकल गए, केस अगर सुप्रीम कोर्ट में लेके गए, सुप्रीम कोर्ट वाले ना बैठेंगे, क्या था ये मसला, ये था, ये झूठ था, फैसला कौन किया, झूठ पर फैसला हुआ, चलो फैसला करने वाला भी गलत, जो फैसला हुआ वो भी गलत, झूठ पर फैसला हुआ है। झूठ झूठ सच सच, कब तक छुपाओगे सच, नूरे तौहीद को कब तक बुझाने की कोशिश करोगे, सच को कब तक छुपाओगे, एक ना एक दिन सामने तो आना है, कब तक बदनाम करोगे, हक को अहले हक को पढ़ो करो। लेकिन लोगों के दिमाग हैं, आंखें हैं, अल्लाह हिदायत देगा, समझने की कोशिश करेंगे, समझ जाएंगे हम। चलिए उसके बाद क्या हुआ, मैदान में आ गए, ख्वाहिशात लेकर, हालत देखिए क्या है, चेंजेस जो मैंने जो कहा मिनटों में बड़ी तब्दीली कैसे हुई, उस पॉइंट को मैं भी आगे बता रहा हूं आपको, देखिए गौर कीजिए कैसी तब्दीली हुई और किस चीज ने इनको बदला, वो दोनों बातें बड़ी अहम जो आ रही है बातें। अल्लाह ताला फरमाता है فَأَلْقَوْا حِبَالَهُمْ وَعِصِيَّهُمْ وَقَالُوا بِعِزَّةِ فِرْعَوْنَ إِنَّا لَنَحْنُ الْغَالِبُونَ। ये आयत है, तर्जमा क्या है, जादूगर आए, जादूगरों ने आकर क्या कहा, क्या किया उन्होंने, अपनी रस्सियों को फेंका, जादू बताना है, हराना है मूसा, उनकी नजर में मूसा सा जादूगर है, फिरौन बैठकर देख रहा है मामला, उसके दरबार पर लगा हुआ है, मैदान है और वहां हुआ, ये लोग ने अपने अपनी रस्सियां, अपनी रस्सियों को इन्होंने फेंका, लाठियों को, रस्सियों को फेंका और बोले क्या फेंककर डाले जादू चले, इज्जत फिरौन, क्योंकि नजर सबसे बड़ा फिरौन है, उनका बादशाह, उनका माबूद, उसके बात कहा फिरौन की इज्जत से, फिरौन का नाम लिया, इन्ना लनहनु الغالبون, बेशक अलबत्ता हम ही गालिब होने वाले हैं, यकीन। इसे बातें को क्या होता है मालूम है, ये प्रॉब्लम क्या है, ये जो शैतान है ना फबीफ, शैतान ने इन जादूगरों को दिखाया कि तुम ही गालिब होने वाले हो आज, मतलब जीत तुम्हारी है, क्योंकि तुम सच पर हो, तुम हक पर हो। शैतान क्या करता है, इंसान के गलत अकीदे को उसकी नजर में अच्छा बताता है, उसके बुरे अमल को उसकी नजर में अच्छा दिखाता है और उसको वो दिलाता है क्या, लालच, यू आर राइट, तुम ही सही है, तुम ही सही, ये रास्ता जो जा रहा है ना यही सही रास्ता है। इसीलिए देखिए कितने लोग जो शिर्क में है, बिदात में है, वो समझते हैं कि हम सही हैं, बिल्कुल हम ही हक पर हैं, जबकि हक का अल्लाह ताला रसूल है, लेकिन उनकी नजर में वो समझ में नहीं आती चीज। अल्लाह ताला कुरान में कहता है अफमन सुय्यन लहु सूउ अमल फराहु हसन, अल्लाह ताला कैसे गुमराह करता है इंसान को, देखिए वो इंसान जिसको उसका बुरा अमल उसकी नजर में अच्छा दिखाया, बुरा अमल अच्छा दिखाया, बुरा अमल अच्छा दिखा गया, फराहु हसन तो उसने उसको अच्छा देख लिया, अल्लाह ने उसको गुमराह किया। ये बड़ा प्रॉब्लम है भाई कि एक आदमी गुमराही में होकर समझे कि मैं हक पर हूं, जादूगर, जादू, कुफर, फिरौन की इबादत, ये सब क्या है, गुमराही नहीं है, गुमराही है, और समझ रहे थे कि हम हक पर हैं और अपने जादू को समझ रहे थे, और
فرعون موسیٰ علیہ السلام کے کو جادوگر سمجھتے ہوئے سمجھ رہے تھے کہ ہم ختم عزت فرعون کے فرعون کا نام لے کر ہم ہی غالب ہونے والے ہیں, لیکن ان کو نہیں پتا تھا کہ کیا ہونے والا ہے. ان کو نہیں پتا تھا کہ ان کی لائف میں کتنی بڑی چینجز, کتنی بڑی تبدیلی ابھی ہونے والی ہے کچھ دیر کے بعد. نہیں پتا تھا, یہ ان کی حالت تھی, یہ ان کی حالت تھی. اس کے بعد کیا ہوا؟ موسیٰ علیہ السلام نے اپنی لاٹھی پھینکی. اب دیکھیے یہ چند منٹ کا واقعہ ہے, ڈالے جب ڈالے رسیوں کو لاٹھیوں کو پھینکا. قرآن نے خبر دی ہمیں, اور قرآن کی ہر خبر پر ہمیں ایمان ہے, اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہر خبر پر ہمیں ایمان ہے. باقی خبروں کو تحقیق کریں گے جو واٹس ایپ فیس بک پر آتی ہیں, لیکن قرآن حدیث کی ہر خبر پر ہمیں ایمان ہے. قرآن نے ہمیں خبر دی, قرآن نے کہا قرآن کی آیت ہے, جادو کر دیا لوگوں کی آنکھوں پر. جتنے مصر میں لوگ وہاں بیٹھ کر یہ تماشا دیکھ رہے تھے, یہ کھیل دیکھ رہے تھے, آنکھوں پر جادو کر دیا لوگوں کے, مستر کو دھرا دیا لوگوں کو, اور بڑا جادو لے کر آئے. کیا جادو تھا؟ آنکھوں پر رسی صاف نظر آ رہی تھی. یہ کیا ہے بولیے؟ یہ سانپ دکھایا گیا تھا اگر سانپ ہاتھ میں سانپ لے کے ایسے کر رہے, ارے سانپ نہیں ہے بھائی, آنکھوں کو دکھا رہے سانپ. کیا بوٹل سانپ ہو سکتا؟ رسی سانپ کیسے ہوگی؟ دھوکا ہے, دکھانا ہے, بڑا جادو ہوتا ہے. اسی لیے قرآن نے اس کو کہا بڑا جادو, لیکن جادو جادو ہی ہے. دکھا دیا. موسیٰ علیہ السلام انسان سے ڈر گئے, اور اللہ جس کے ساتھ ہوتا ہے اس کو ڈرنے کی ضرورت نہیں ہوتی ہے. ڈرتا وہ ہے جو اللہ سے دور ہو جائے, جو جس کے ساتھ اللہ ہو اس کو ڈرنے کی ضرورت نہیں. اللہ تعالیٰ نے وحی کی, فرمایا موسیٰ ڈالو اپنے لاٹھی کو, لاٹھی ڈالے عصا جو تھی ان کے ہاتھ میں, سچ مچ کا سہا بن گیا ریئل. لوگوں کو دکھانا نہیں تھا, ریئل جادو کرو مارو کھیل. مکہ والے عربی میں بولتے ہیں, مکہ والے مکہ کی گلیاں زیادہ جانتے ہیں, مکہ والوں کو مکہ کی گلیاں زیادہ معلوم ہے. جادوگروں کو پتا ہے ہے کیا اور نظر کیا آ رہا ہے لوگوں کو, اسی ہے لوگ سمجھ رہے سانپ ہے, یہ جادوگروں کو پتا ہے, علماء تھے جنگل. لیکن جب انہوں نے ریئل کا ازدہا سانپ دیکھا, یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ کیونکہ ہم تو ایکسپرٹ ہیں, ہمیں معلوم ہے یہ جادو نہیں ہے. ارے یہ فرعون جھوٹ بولا, اس کا مطلب ارے یہ جھوٹا ہے, ارے یہ تو سچ میں سانپ بن گیا. اور وہ سارے ان کے ازدو رسیوں کو لاٹھیوں کو جو سانپ بن کر رہا فضا میں آ ہوا میں بولے کھا, نشانی آنکھوں سے دیکھی, بینہ واضح معجزہ. موسیٰ علیہ السلام کی آنکھوں سے دیکھا, حق نظر آ گیا. کتنے منٹ ہوئے ہوں گے بتائیے؟ گھنٹے لگے وہاں پر؟ نہیں, یہ پھینکے تو وہ اثر, انہوں نے پھینکا ازدہا بن گیا ریئل کا, یہ رسیاں یہ جو ازدہا سانپ نظر آئے تھے کھا گیا, ختم ہو گیا. دیکھیں فوراً سمجھ میں آ گیا اب تبدیلی ہو رہی ہے. ایسی تبدیلی ہوئی دیکھیے, اللہ تعالیٰ فرماتا ہے فَأُلْقِيَ السَّحَرَةُ سَاجِدِينَ, اللہ اکبر, یہ تارے جادوگر اللہ کو سجدہ کرنے کے لیے زمین پہ گر گئے. فرعون کو سامنے جھکنے والے, فرعون کو سجدہ کرنے والے لوگ, فرعون کو رب بعزت فرعون جنہوں نے کہا, فرعون کا نام لے کر اپنا جادو دکھانے والے لوگ سجدہ کر رہے ہیں اللہ. یہاں سے اب تب کے لیے ایمان لا لیا. قالو سجدہ کر کے کہتے ہیں قالو آمنا برب العالمین رب موسیٰ و ہارون, ہم رب العالمین پر ایمان لے آئے, موسیٰ اور ہارون اللہ رب العالمین جو سارے جہان کا رب ہے, موسیٰ اور ہارون کا رب ہے, ہم اس پر ایمان لے آئے. کفر ایمان میں بدل گیا, کفر ختم ہو گیا, ایمان آ گیا. اب کیا ہو؟ اب چینج. جب ایمان لاتا ہے انسان تو یہ ایمان اس کو کیسے بدلتا ہے؟ ہم اپنے ایمان کو ٹٹولے, ہم کب سے ایمان والے ہیں؟
یہ میدان میں ایمان والا ہے؟ صبح نہیں تھے ایمان والے، آئے تھے میدان میں ایمان والے نہیں تھے. فرعون سے پوچھا جیتیں گے تو کیا دو گے، ایمان والے نہیں تھے. تمام اور لالچی لے کر خواہشات کو لے کر آئے، ایمان والے نہیں تھے. موسیٰ سے بات ہو رہی ہے، تم بتاؤ گے جادو یا ہم دکھائیں اپنا جادو، تب بھی ایمان والے نہیں تھے. موسیٰ نے جب ان سے کہا تھا کہ نہیں پہلے تم ڈالو، تم کو بتاؤ، باطل کو بولنے لینا چاہیے، پہلے بولو تم تمہارے پاس کیا ہے پورا، اس کے بعد سناتا ہوں میں میرا حق. تو بہرحال تب بھی ایمان والے نہیں تھے، لیکن جب نشانی دیکھی، معجزہ دیکھا، سجدے میں گر گئے، ایمان لے کر آئے، بدل گئے. اب کیا ہوا؟ جیسے ہی ایمان لائے، ظاہر کیا، چھپایا بھی نہیں ایمان کو. فرعون بیٹھ کر تماشا دیکھ رہا ہے، ایمان لے کر آئے، اب چینجز دیکھیے. اب فرعون نے جیسے ہی دیکھا، یہاں بھی باتیں کیے، چل اب کیا کرنا، ڈرانا، اپنا پاور یوز کرنا. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے موسیٰ نے ان کو دھمکی دی، فرعون نے ان کو دھمکی دی، ڈرایا. یاد رکھنا جب رات پر آؤ گے تو دھمکیاں ملیں گی، اگر آپ شرک کر کے توحید پہ آؤ گے ٹھہرایا گا بڑوں کا، بزرگوں کا، بزرگ برباد کر دیں گے تمہیں. ادھر چھوڑ کر سنت پر آؤ گے کتنے پیسے لیے، یہ لوگ جو کرنا پڑتے ہیں نا آپ کو معلوم ہے دوا سینٹر میں، کتنے پیسے دیے، ایسے بدنام کرتے ہیں، پیسے دے ایک ریال نہیں ملتا. جو لوگ کرنا پڑے کچھ نہیں، دوا سینٹر سے یا گورنمنٹ سے ادارے سے ایک ریال نہیں ملتا، لیکن بدنام کیا جاتا ہے، دھمکیاں دی جاتی ہیں. لوگ کلمہ پڑھتے ہیں، دھمکیاں، تمہارے کٹمبوں کو، تمہارے ماتا پتا کو بول دیں گے، پورے گاؤں کو بول دیں گے، تم کو تمہارا گھر چلا دیں گے، تمہاری بیوی بچوں کو چھوڑیں گے. دھمکیاں، ڈرانا، دھمکیاں، ڈرانا. فرعون نے وہی حرکت کی، قال آمنت به قبل ان آذن لكم انه لكبيركم الذي علمكم السحر فلأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم في جذوع النخل ولتعلمن أينا أشد عذابا وأبقى. یہ سب ڈرانا تھا جو قرآن کی آیت میں نقل کیا. فرعون نے دھمکیاں نہیں، ڈرایا، پہلے کہا، شروع کیا اس نے، میری اجازت کے بغیر ایمان لے آئے، ان سے اجازت لینا کہتے ہیں، میری اجازت کے بغیر ایمان لے آئے، یہ تو بہت بڑا جادو موسیٰ نے کر دیا تم پر. اس موسیٰ نے تم پر میرے پرمیشن کے بغیر ایمان لے آئے، موسیٰ نے بڑا جادو کر دیا تم پر. اب سنو، نو ڈاؤٹ، کوئی شک نہیں ہے کہ میں تمہارا سیدھا ہاتھ اور الٹا پیر کاٹوں گا، الٹا الٹا کاٹوں گا، ہاتھ کاٹوں گا، پیر کاٹوں گا، اور چھوڑوں گا نہیں اسے کاٹ کر، کھجور کے درختوں پر سونی دوں گا تمہیں، اور اس کے بعد تمہیں پتا چلے گا میرا عذاب، میری پکڑ کتنی سخت ہے. کیا بولتے اس کو؟ دھمکی. اور دھمکی دینے والا یہ کام کر بھی سکتا ہے. جادوگروں کو یہ بھی معلوم تھا، جو ایمان والے بن گئے انہیں معلوم تھا کہ یہ جو بول رہا کر بھی سکتا ہے، بعد میں خالی بولتے کرتے کچھ بھی نہیں، وہ الگ دھمکی ہوتی ہے. ہم یہ کر دیں گے، ہم نکال دیں گے، ہم چھوڑیں گے نہیں، تمہیں بھگا دیں گے پڑوس میں، بولتے خالی ڈرانے کے لیے. سمجھ میں آ رہا. بعض لوگ بول کے کر بھی سکتے ہیں، کو معلوم تھا کہ فرعون کر سکتا ہے، کہ اس کے پاس پولیس ہے، پاور ہے، طاقت ہے اس کے پاس. کیا اس دھمکی کا کوئی اثر ہوا؟ چینجز دیکھے. یہ ڈرنے والے کل تک جو ڈرتے تھے، اب یہ ڈرے نہیں ڈرے. اچھا ان کے بچے نہیں تھے؟ بچے تھے، بیوی بچے تھے، رشتے دار تھے. ان کو کاٹیں گے تو ان کا کیا حال ہوگا؟ ان کو سوئیاں نہیں دی جائیں گی تو اس ان کا کیا حال ہوگا؟ بہرحال اس دھمکی کا کوئی اثر نہیں ہوا، بلکہ الٹا ان لوگوں نے یہ کہا، لن نغفرک علی ما جاءنا من البینات والذی فطرنا فاقض ما انت قاض انما تقضی هذه الحیاۃ الدنیا. اللہ اکبر، اتنی جرات کہاں سے آ گئی؟ اللہ تعالیٰ نے نقل فرمایا قرآن کی آیت میں، ان لوگوں نے کہا ہمارے پاس جو ہمارے رب کی نشانیاں آ گئی، جو دیکھا انہوں نے معجزہ، اس پر تو تیری باتوں کو ترجیح نہیں دیں گے ہم. اے فرعون، تجھ کو کاٹنا ہے، سوئیاں دینا ہے، کھجوروں پر، کھجوروں کے درختوں پر لٹکانا ہے سوئیاں، سلی دے کر جو چاہے فیصلہ کر، جا. تو اس دنیا ہی میں فیصلہ کرے گا، آخرت میں تو تیرا فیصلہ نہیں چل سکتا. ادھر دھمکی، ادھر یہ جواب. یہ کیسی چینجز ہے؟ جب ابھی تھوڑی دیر پہلے پوچھ رہے تھے کیا ملے گا جیتیں گے، تو اس سے پوچھ رہے تھے، مانگ رہے تھے کہاں چلے گی یہ چیز.
इसको बोलते चेंजेस। कितनी बड़ी गलती, डराने का कोई असर नहीं हुआ, उल्टा उसको कह रहे हैं कि जा जो करना है कर। इसको आम उर्दू में फकविया मान तक, जा जो करना है कर, जो फैसला करना है कर, जा काटता मारता लटकाता लटका काट मार जा। हम तो ईमान से हाथ धोने वाले नहीं है। उसके बाद अब इंसान है ना भाई, अल्लाह की मदद की हमेशा इंसान को जरूरत होती है। इधर दुआ कर रहे हैं, उधर उसको जवाब दे दिए, किसको, फिरौन को, चेंजेस देखिए। इधर अल्लाह से दुआ कर रहे हैं, रब्बना अफ़रिग़ अलैना सबरन व तवफ़्फ़ना मुस्लिमीन। फिरौन से मांग रहे थे थोड़ी देर पहले दौलत, अब अल्लाह से सब्र मांग रहे हैं तब्दील। और अल्लाह से दुआ कर रहे हैं, मरने तक मुसलमान बना, साबित कदमी दीन पर, दीन हक पर। और उसके बाद कहा एक और एक आयत है, अब ख्वाहिश में भी तब्दीली होगी। वो कैसे देखिए, इधर माल की ख्वाहिश हुई थी, अब इधर क्या ख्वाहिश, कुरान की एक और एक आयत है जो आगे है, इन्ना आमन्ना बिरब्बिना लियग़फिर लना खताया, हम हमारे रब पर ईमान लाए ताकि वो हमारे गुनाहों को बख्श दे, हमसे जो खताएं हुई हैं, गलतियां हुई हैं, वो हमें माफ कर दे। अब अल्लाह की मग़फ़िरत की ख्वाहिश, अब खत्म हो गई दुनिया की ख्वाहिश पूरी, क्या ही चेंजेस है। अल्लाह अकबर, ये वमा अकरहतना अलैह, कुरान की इसी आयत का तकमीला है, इन्ना आमन्ना बिरब्बिना, हमारे रब पर ईमान लाया क्यों, ताकि वो हमें बख्श दे। और ऐ फिरौन, तूने जो जादू हमसे करवाया अब तक, उन तमाम जादुओं को भी अल्लाह ताला बख्श दे। वल्लाहु खैरुन अबका, और अल्लाह बेहतर है बाकी रहने वाला है। और भी तब्दीली आई, दाई भी बन गए, अब दावत भी दे रहे हैं फिरौन को, वो फिरौन जिसकी इबादत करते थे, अब दाई भी बन गए। कैसे कहते हैं, इन्नहु, कुरान के कहते हैं, इन्नहु मन यति रब्बहु मुजरिमा फइन्न लहु जहन्नम ला यमूतु फीहा वला यहया, यकीनन जो अपने रब के पास मुजरिम बनकर आएगा, अल्लाह के यहां जो मुजरिम बनकर आएगा उसके लिए जहन्नम है, इसमें कोई शक नहीं है, ना उसमें मरेगा ना उसमें हमेशा जिंदा रहेगा। वमन यतिहि मुमिना قد عمل الصالحات فاولئك لهم الدرجات العلى جنات عدن تجري من تحتها الانهار خالدين فيها وذلك جزاء من تزكى। और इसके बरक्स जो इंसान ईमान लेकर अल्लाह अपने रब के पास जाएगा, मोमिन बनकर आएगा, उसने नेक आमाल किए थे, तो उन लोगों के लिए बुलंद दर्जात हैं, जन्नत अदन हैं, जिनके नीचे से नहरें जारी हैं, जिनमें वो हमेशा रहेंगे। और ये बहुत अच्छा बदला है उसके लिए जिसने अपना तज़किया किया। इस तरीके से उनके अंदर तब्दीली हुई। अगर आप तब्दीलियों को गौर करें, टारगेट बदला, टारगेट में तब्दीली हुई, ख्वाहिशात में तब्दीली हुई, अमल में तब्दीली हुई, सोच में तब्दीली हुई, तरीके में भी तब्दीली हुई, ये सारी तब्दीलियां किसने की, अल्लाह के फजल के बाद ईमान। बस द आंसर इज ईमान। किसने चेंज किया इन लोगों को, जो गलत थे, सोच गलत थी, ख्वाहिशात गलत थे, अमल गलत था, तरीका गलत था, अखलाक गलत थे, सब चीज को अगर किसी ने बदला तो वो है ईमान। ईमान बदलता है अगर वो सही हो दिल में, ईमान सही हो तो वो तब्दील कर देता है इंसान को। एक ये अजीम बात या कुरान की आयत की रोशनी में, दूसरा बात है ये कुछ मजमुआ, एक कुछ लोगों का वाकया जो जादूगर थे कल तक, या सुबह जादूगर थे तो शाम में अहले ईमान बन गए और अल्लाह के रास्ते में शहीद होने के लिए तैयार हो गए ये लोग। उसके बाद एक वाकया सही बुखारी की रोशनी में पेश करें, तो दूसरी किताबों में मौजूद, एक आदमी का वाकया, हिज नेम इज तुमामा बिन उथार रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, एक आदमी, इनकी जिंदगी में भी बड़ी तब्दीली आई। मदीना में कैद की हालत में मस्जिद नबी में बुलाया गया, अपनी कबीले बनू हनीफा के लिए सरदार थे, सहाबा इनको पकड़कर कैदी बनाकर ले आए और मस्जिद नबी के पिल्लर क्या मतलब सुकून, सुकून को सुकून से बांध दिया। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खबर दी कि हम पकड़ के लाए कैदी को, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए, देखे सुमामा है ये, तो कहा कि जानते हो कौन है ये, सामने को नहीं पता कैदी है, ये कौम का सरदार लिहाजा इसके साथ बर्ताव, कैदी है ना ये, कैदी के साथ अच्छा बर्ताव करो, पूरा पूरा वाक्य लंबा आइए पढ़। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए, आकर कहा कि
ثمامہ اسلام قبول کر لو, ثمامہ اسلام قبول کر لو. ثمامہ نے کہا نہیں, کیا ہے تم تمہارے پاس؟ ثمامہ نے تین باتیں کہیں, اگر آپ مجھے مارو گے تو میری قوم آپ کا بدلہ ضرور لے گی کیونکہ میں سدا. نمبر دو, اگر آپ مجھ پر رحم کر کے چھوڑ دو گے تو اس کا بہتر بدلہ تم ہم دیں گے. نمبر تین, مال چاہیے اگر تو مانگو, جو مال آپ کو چاہیے میری قوم دے دیں گے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اسلام نہیں کو اسلام قبول کرو گے, اسلام کی دعوت ہی چلے گئے. ایک دن گزر گیا, دوسرے دن بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم اسلام کی دعوت دی ہے, پھر پوچھا کہ ہاں یا ثمامہ ما عندک, کیا ہے تمہارے پاس, کیا کہتے ہو؟ انہوں نے کہا کہ میری وہی بات ہے, تین باتیں, مارو گے, چھوڑو گے, مان چاہیے, کیا چاہیے, تین آپشنس بولو. تیسرے دن بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم آئے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے آ کر کہا مسجد نبوی میں ثمامہ بندے ہوئے, بخاری کے حدیث ہے یہ, ہاں ثمامہ کیا ہے, اسلام کی دعوت دی. تو ثمامہ نے اپنی ہی بات کہی, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کی طرف دیکھا, کہا اطلقوا ثمامہ, ثمامہ کو آزاد کر دو, چھوڑ دو. ثمامہ چلے گئے. مسجد کے پاس میں مسجد نبی کی بغیچہ تھا, گئے غسل کیے, اندر آئے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں, کہا کہ اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ, میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی سچا معبود نہیں اور آپ اللہ کے رسول. یہاں چینجز ہیں, چینج ہوئی, جی کافر تھے مسلمان ہو گئے. اور سنیے ذرا بخاری میں کیا ہے, ثمامہ کیا کہتے ہیں. ثمامہ رضی اللہ تعالیٰ نے کہا قسم ہے اللہ کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم, سنیے قسم ہے اللہ کی, آج سے پہلے آپ کے چہرے سے بڑھ کر کسی چہرے سے مجھے نفرت نہیں تھی, اب آپ کے چہرے سے زیادہ پیارا میرے نزدیک کوئی چہرہ نہیں. ایک نمبر دو, آپ کا جو دین ہے اسلام, اس سے زیادہ مجھے کسی دین سے نفرت نہیں تھی روئے زمین پر, لیکن اب آپ کے دین سے پیارا کوئی دین میرے نزدیک نہیں, عزیز کوئی دین نہیں. دو, اس کے بعد تیسری بات, اے اللہ کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم قسم اللہ کی, تینوں مرتبہ قسم کھائی ہوئی ہے, کہا کہ قسم اللہ کی آپ کا شہر جو مکہ ہے نا, اس سے زیادہ یا مدینہ, آپ کے شہر سے آپ کی بستی سے زیادہ مجھے کسی بستی سے نفرت نہیں تھی, لیکن آج آپ کی بستی سب سے زیادہ عزیز ہے میرے نزدیک. تین, نفرت تھی چہرے سے, بیان کر رہے مسجد نبی میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کہ مجھے آپ سے بڑھ کر کسی انسان سے دنیا میں نفرت نہیں تھی. ایمان نے ایسے بدلا کہ یہی چہرہ سب سے پیارا چہرہ ہو گیا, دین اسلام سے نفرتیں تھیں. اور آپ کو معلوم ہے ایسے لوگ ہیں جو جن کو دین سے نفرت تھی, بعد میں وہ لوگ کلمہ پڑھے تو ان کو پوچھیے ان کے اندر کیا ہو. یہ ہے بگ چینج, بڑی تبدیلی ہے, تھوڑی دیر کا بات ہے, ایک دن یا تین دن میں جو ہے آپ اسلام کی دعوت دے دی, لیکن ایمان لانے سے پہلے کی کنڈیشن ایمان لانے کے بعد کی کنڈیشن نہیں تھی. اس ایمان نے کیسے بدل دیا؟ پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے شہر سے زیادہ کسی شہر سے نفرت نہیں تھی, اب وہ شہر سب سے زیادہ عزیز ہو گیا. واقعہ تھوڑا سا ہے بتا دوں, میں ختم کر دوں آپ کو, بڑا اچھا واقعہ. آ کے مجھے اجازت دیے عمرہ کرنے کی, میں عمرہ کرنا چاہتا ہوں مکہ. ہاں ٹھیک ہے جاؤ, ثمامہ عمرہ کرو, جاؤ عمرہ کرنے گئے, عمرہ کیے, سردار دیکھ رہے ہیں ثمامہ عمرہ پلٹ کر کہا سنو اے مکہ والو, ہمارے علاقے سے یعنی کیا تہامہ سے ایک گھیوں کا دانہ بھی تمہارے پاس نہیں آئے گا جب تک کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم پرمیشن نہ دیں گے. اگر وہ اجازت دیں گے تو پھر آئیں گے, غلہ آئے گا, اگر وہ اجازت نہیں دیں گے تو نہیں آئے گا. سن لو ایک بار, اصل مسئلہ تھا ان کی جو بستی تھی مکہ سے دور تھی تہامہ جنوب کے سے, تو اسی راستے سے جو ہے تجارتی قافلے آتے تھے مال لاد کر ملک شام وغیرہ سے, تو ان کا قبیلہ وہاں آباد تھا. تو انہوں نے یہ کہہ دیا کہ دیکھو مکہ والا, جب تک پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دیں گے گھیوں کا دانا بھی مکہ نہیں پہنچ سکتا ہے, یاد رکھنا ہے بات. یہ کیسی چینجز, یہ ایمان انسان کو بدلتا ہے. اسی طریقے سے ایک اور ایک واقعہ بڑا اچھا خطیب صاحب نے جو ہے بیان کیا, وہ ہے حضرت عمر بن خطاب کا واقعہ.
تھے, غیر اللہ کی عبادت کرنے والے, درختوں کی عبادت کرنے والے, پتھروں کی عبادت کرنے والے. جب ان کے اندر تبدیلی آ گئی تو کیسے جو ہے اللہ تعالیٰ نے جب ان کو ہدایت دے دی تو اس کے بعد جو ان کے اندر تبدیلی آئی ایمان کی وجہ سے, وہ درخت بیت رضوان جس درخت کے نیچے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پر صحابہ نے حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کے خون کے بدلہ لینے کی بیعت کی تھی, جس کا ذکر قرآن کی آیتوں میں موجود ہے. اللہ اسے راضی ہو گیا جن لوگوں نے درخت کے نیچے لقد رضی اللہ عن المؤمنین, کیا ہے لقد رضی اللہ عن المؤمنین, جب ایمان والے جو ہے آپ کے ہاتھ پر درخت کے نیچے جھاڑ کے نیچے بیعت کیے اللہ تعالیٰ ان سے راضی ہو گیا. تو ان لوگوں کے وہاں اس درخت کے متعلق آتا ہے کہ اس درخت کو جڑ سے کاٹ دیا اپنے دور خلافت میں حضرت عمر بن خطاب نے, اس جڑ سے کہ کہیں اس کی تعظیم نہ ہو اور اس کی عظمت کو سامنے کر کے یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہاں بیٹھے تھے, صحابہ کے ہاتھ صحابہ نے آپ سب کے ہاتھ پر بیعت کی تھی, لہٰذا کہیں ایسا نہ ہو کہ یہاں جو ہے پھر غلط کام شروع ہو جائے, منکرات شروع ہو جائے, اس لیے اس درخت کو جڑ سے کاٹ دیا. ایمان نے کیسے بدلا, جو درخت کے پہلے جو ہے چھپتے تھے درخت کے سامنے, اب اس درخت کو کاٹ دیا. حجر اسود جو جنت کا پتھر ہے اس پتھر کے پاس جا کر یہی عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کہتے ہیں, یا حجر, اے پتھر, میں اچھی طریقے سے جانتا ہوں کہ تو ایک پتھر ہے, تو نہ فائدہ پہنچا سکتا ہے نہ تو نقصان پہنچا سکتا ہے, اگر میں نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو تجھ کو بوسا دیتے ہوئے نہ دیکھا ہوتا میں کبھی تجھے بوسا نہیں دیتا. واٹ اے چینج, کیا تبدیلی ہے. جنت کے پتھر کو یہ کہہ رہے ہیں, ایمان بدل دیتا ہے انسان کی زندگی, ایمان بدل دیتا ہے. اور یہ جو سخت دل تھے ایمان کے بعد بڑے نرم ہو گئے. اور ایک چھوٹا سا واقعہ دیکھیے جو عبداللہ بن شداد رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں, میں دور خلافت میں ان کے امامت کرتے تھے وہ خلیفہ عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ, میں پیچھے کی صف میں تھا, ان کے رونے کی آواز سن رہا تھا جب وہ یہ آیت پڑھ رہے تھے, قال انما اشکو بثی وحزنی الی اللہ, جو نبی نے اللہ سے کہا تھا ایوب علیہ السلام نے, تقریباً ایوب ہے جنہوں نے یہ کہا تھا کہ اے اللہ میں جو ہے اپنی غم کو اپنی مسائل کو اپنی پریشانیوں کو تیرے حوالے کرتا ہوں, تجھ سے جو ہے میں مدد مانگتا ہوں, یہ مطلب ہے اس آیت کا. تو یہ آیت پڑھ کر زاروں کے دار رونے لگے اور اس کی گواہی دے رہے ہیں عبداللہ بن شداد. یہ تبدیلیاں صرف انسانوں میں نہیں ہوئی, مردوں میں نہیں ہوئی, لوگوں میں نہیں, بلکہ عورتوں میں بھی تبدیلیاں ہوئی. اس کا ایک واقعہ بتا کر بات ختم کرو. خمسہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جن کا نام تماور بنتے عمر, تماور بنتے عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھا, یہ پہلے مسلمان نہیں تھی. کیسے چینجز ہوتے ہیں, ایمان کیسے بدل جاتا ہے انسان کو, دیکھیے اللہ اکبر. خمسہ رضی اللہ عنہ کا واقعہ ہے جب ان کے بھائی کو قتل کر دیا گیا. زمانے جاہلیت میں ان کے بھائی صخر کو قتل کر دیا گیا تو وہ اتنا غمزدہ ہو گئی کہ زاروں کے تار رو رہی تھی, بار بار صبح شام روتی تھی, روتی تھی, غم کا اظہار کرتی تھی, اپنے گریبان کو پیٹتی تھی اور اشعار غم کے پڑھتے تھے. اس میں سے ایک شعر سنی, ان کے ساتھ اور بھی عورتیں تھیں جو روتی تھی خاندان کی, ان کے خاندان کو ان کے بھائی کو قتل کر دیا گیا تھا, تو روتے روتے انہوں نے یہ شعر پڑھا تھا, ولولا کثرت الباقین حولی, ولولا کثرت الباقین حولی علی اخوانہم لقتلت نفسی, اگر میرے اطراف یہ رونے والیاں نہ ہوتی, اگر میرے اطراف یہ بھائی پر رونے والیاں نہیں ہوتی تو میں اپنی جان لے لیتی تھی. یہ ہے خمسہ, اپنی کیفیت کو اس شعر میں بیان کر رہی ہے. جاہلیت جب ایمان لے آئی اور ایمان کا مزہ دل میں بیٹھ گیا, ایمان پیوست ہو گیا دل میں, مضبوط ہو گیا دل میں, ایک دو تین چار ان کے بیٹے اللہ کے راستے میں شہید ہو گئے. یہ کے بعد دیگر ون بائی ون, ایک دو تین چار, اور یہ جا رہی ہے, ان کو خبر دی جا رہی ہے کہ آپ کے فلاں بیٹے شہید ہو گئے, پھر خبر آئی کہ آپ کا دوسرا بیٹا بھی شہید ہو گیا, پھر خبر آئی کہ آپ کا تیسرا بیٹا بھی شہید ہو گیا, پھر خبر آئی کہ اے خنسہ رضی اللہ عنہ آپ کا چوتھا بیٹا بھی شہید ہو گیا. تو کیا کہتی ہیں, اللہ کی تعریف کرتی ہیں, صبر کرتی ہیں اور کہتی ہیں الحمدللہ, میں اس کی تعریف کرتی ہوں جس اللہ تعالیٰ نے مجھے توفیق دی, میں چار شہیدوں کی ماں بن گئی, چار چار میرے بیٹے اللہ کے راستے میں شہید ہو گئے, اللہ کا شکر ادا کرتی ہوں. مجھے بتاؤ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کیسے ہیں, وہ تو خیر سے ہے نا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مجھے خبر دو. کیا چیز ہے اپنے بھائی پر رو رو کر اپنے جان لینے کی بات اور اپنے اشعار میں کرنے والی یہ خمسہ,
زمانے جاہلیت کی رضی اللہ عنہ جب ایمان میں آتی ہیں ایمان میں داخل ہوتی ہیں تو ان کے اندر ایسی بڑی تبدیلی آ گئی کہ چار بیٹے شہید ہو گئے تب بھی روتی نہیں ہے بلکہ صبر کر کے اللہ کا شکر ادا کرتی ہیں اور اللہ کی تعریف کرتی ہیں اللہ کی عبادت کرتی ہیں. کوئی شک نہیں ہے کہ دلوں میں تبدیلی اگر ہو جائے تو یہ بہت بڑی تبدیلی ہوتی ہے. اور ایمان کی تبدیلی اگر ایمان صحیح معنوں میں انسان کے دل میں بیٹھ جائے تو یہ ایمان اس کے اندر بڑے بڑے تبدیلیاں بڑی بڑی تبدیلیاں پیدا کر دیتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ دلوں کو پھیرنے والا ہے اور اصل چیز دل ہی ہے. اور یہ ایمان جب دل میں بیٹھتا ہے تبھی یہ ساری چیزیں ہوتی ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مشہور حدیث ہے, آپ نے فرمایا سارے بندوں کے دل اللہ کے دو انگلیوں کے درمیان ہے, اللہ جیسے چاہے دلوں کو پھیرتا ہے. اسی لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے دلوں کو اپنے دل کے متعلق ہمیشہ دعا وہ ہوتے تھے اللہ سے کہ اے دلوں کو پلٹنے والے میرے دل کو اپنے دین پر ثابت. میرے بھائی رمضان کا مہینہ آ رہا ہے جو تبدیلی کا مہینہ ہے, چینج کرنے کا مہینہ ہے اور ایمان کی کیفیت بڑھانے کا مہینہ, اور ایمان اس مہینے میں لوگوں کا زیادہ ہوتا ہے. لہٰذا ہمارا ایمان کہاں ہے جو ہماری زندگی میں تبدیلی نہیں کر رہا ہے؟ اس کا مطلب ہمیشہ ہم شخص سے سوال کریں, اگر میرے اندر تبدیلی نہیں ہے, میرا عقیدہ کمزور ہو رہا ہے, میرے عمل میں کوتاہیاں ہو رہی ہیں, میں اللہ سے دور ہو رہا ہوں, اس کا مطلب یہ ہے کہ میرے ایمان میں کمی ہے, میرا ایمان کمزور ہے. اپنی کمزوری کو دور کرنا بہت ضروری ہے, بیماری کا علاج بہت ضروری ہے. یہ دل کی بیماری ہے کہ دل کمزور اور بیمار ہو گیا ہے, لہٰذا وہ اللہ سے چونکہ دور ہو گیا, ایمان میں کمی واقع ہو گئی, تو اس کا اثر پوری زندگی پر, اقوال پر, افعال پر, لائف سٹائل پر, زندگی کے طور طریقے پر پورا اثر ہو گیا ہے. لہٰذا اس کا علاج کرنا بہت ضروری ہے. اگر وقت پر اس کا علاج نہیں کیا گیا تو یہ چیز انسان کو برباد کر سکتی ہے, یہ بیماری انسان کی جان لے کے جہنم میں داخل کر دے گی کل. لہٰذا اس کے علاج کا ایک بہترین موقع تربیت کا شہر رمضان, رمضان المبارک کا مہینہ آ رہا ہے جس میں تبدیلی کر سکتے ہیں ہم اپنی اپنے دلوں کی حالتوں کو بدل سکتے ہیں. لہٰذا اللہ سے دعا کریں کہ اللہ ہمارے دلوں کو ثابت کر دے, اپنے ایمان کو ٹٹولے, اپنے ایمان کا جانچ لے ہمارا ایمان کہاں گیا. چھوٹی چھوٹی پریشانیوں سے ہم بدل جاتے ہیں. ہمارا ٹارگیٹ کیا ہے؟ یہ لوگ جنت چاہتے تھے جو جادوگر تھے, اسی لیے وہ صبر کیے, اسی لیے ان کے اندر جو ہے وہ خوبیاں پیدا ہوئی جس کا ذکر کیا گیا ہے. ہم کیا چاہتے ہیں؟ میرا اور آپ کا ہدف کیا ہے؟ ہم اپنے آپ سے سوالات کریں بیٹھ کر, میں کیا چاہتا ہوں؟ جنت یا جہنم؟ اگر مجھے جنت چاہیے تو پھر میرا راستہ جس راستے پہ میں چل رہا ہوں کیا وہ جنت کا راستہ ہے یا کہیں جہنم کے راستوں پر تو نہیں چل رہا ہوں؟ میرا عقیدہ ایسا تو نہیں ہے کہ جو جہنم میں پھینک دے انسان کو, ہر چیز کو, اپنے عقیدے کو, راستے کو, اپنے عمل کو. کیا میرا عمل ایسا ہے جس سے جنت ملے گی مجھے؟ سوالات کرنے ہیں ہمیں اپنے آپ سے, کیا میرا عمل ایسا ہے جس سے مجھے جنت ملے گی؟ میرا ایمان کہاں چلا گیا؟ یہ چھوٹی چھوٹی مصیبت آتی ہے تو میں, میری بیوی, میرے بچے پریشان ہو رہے ہیں. رزق کا مسئلہ ہے, پیسوں کا مسئلہ ہے, یا کاروبار کا مسئلہ ہے, یا بچی کی شادی کا مسئلہ ہے, یا بیماری ہے, یا چھوٹی چھوٹی آزمائشوں میں ہمارا ایمان کہاں چلا جا رہا ہے؟ ہم اپنے آپ سے سوال کریں, ٹٹولے, اپنے نفس کا محاسبہ کریں. یہ وقت کی انسان کے لیے سب سے بڑی ضرورت ہے. اگر یہ چیز ہو گئی, ہم نے اپنے ایمان کا جائزہ لیا اور اپنے ایمان کی کمزوریوں کو ہٹا دیا, تو انشاءاللہ ہمارے لیے خیر ہے اور نہ ہمارے لیے خیر نہیں ہے. اللہ سے میری یہ دعا ہے, اللہ تعالیٰ ہمارے ایمان میں مضبوطی پیدا فرمائے. اور ایسے واقعات پڑھنے سے ایمان بڑھتا ہے, ایمان میں تقویت پیدا ہوتی ہے. جو قرآن اور حدیث کے, جس نے کہ خنثیٰ ایک عورت تھی تو عورتوں کا اثر ہوگا. آپ بتائیں اپنی بیویوں کو کہ دیکھو عورتیں ایمان والی کیسے گزری ہیں, اور اپنے بچوں کو, اپنے بھائیوں کو آپس میں بیٹھ کر آپ ان پرانی واقعات کا ذکر کریں جن واقعات میں ایمان افروز باتیں ہیں, ایمان کو بڑھانے والی باتیں ہیں, ایمان کو تقویت دینے والی باتیں ہیں. ایسی چیزوں کو پڑھنا چاہیے, پڑھانا چاہیے, آپس میں ڈسکس کرنا چاہیے, آپس میں ان چیزوں کا مذاکرہ ہونا چاہیے مجلسوں میں, تو اس کا بہت زیادہ انشاءاللہ فائدہ ہوگا. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس کی توفیق عطا فرمائے. اس کے بعد اب اس کے کہ میں رخصت کروں آپ کو کفارۃ المجلس پڑھیں, چھوٹی سی بات انہوں نے ہمارے خطیب صاحب نے نماز کے بعد بتائی ہے, آپ نے سنا ہوگا اس کو, وہ شعبان کے متعلق تھی, پندرہویں شعبان کے متعلق. پندرہویں شعبان کے متعلق آج 11 ہے نا, جب 3 دن کے بعد وہ دن آ رہا ہے. پندرہویں شعبان کے متعلق بہت ساری باتیں ہیں, لیکن اس میں اگر کوئی صحیح بات ہے تو وہ ایک ہی بات ہے, باقی ساری باتیں صحیح نہیں. ایک ہی بات صحیح وہ یہ ہے جو صحیح سند سے, مطلب حسن سند سے بات ثابت ہے, کہ پندرہویں شب کو اللہ تعالیٰ آسمان دنیا پر اترتا ہے اور اعلان کرتا ہے کوئی بخشوان کر رہا ہے, کوئی کہ جس کو ہم معاف کر رہے ہیں. اس دن جو ہے اللہ تعالیٰ اپنے ایسی روایت پوری صحیح, اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کی طرف توجہ فرماتا ہے پندرہویں شب کو اور سب کو معاف کر دیتا ہے سوائے دو قسم کے. ایک مشرک کو اللہ معاف نہیں کرتا جو شرک کرتا ہے, دوسرا وہ آدمی جس کا دل بیمار ہے. کیا
کینہ اپنے بھائیوں اور بہنوں کے لوگوں کا کینہ کپٹ, کینہ کپٹ سمجھتے ہیں نا, شہنا بولتے ہیں عربی میں, اپنا لوگوں کے متعلق کینہ رکھتا ہے اپنے دل میں, دل صاف نہیں ہے اس کا, گندا پلید مریض دل ہے, ایسے انسان کو دل نہیں بخشا جاتا ہے. اللہ تعالیٰ کہتا ہے چھوڑ دو جس سے وہ کینہ رکھا ہوا ہے, جس دل میں بغض ہے, چھوڑ دو جب تک کہ کمپرومائز نہ کر لے آپس میں, دلوں کو صاف نہ کر لے, اس وقت تک بخشش نہیں دی جاتی. یہی ایک حدیث جو ہے حسن سند سے لے کر پہنچی ہے, باقی کوئی حدیث سے نہیں ہے, پندرہویں شب کے مطالعے. اچھا, اس حدیث میں بھی جو بات بتائی گئی وہ دو لوگوں کی کوشش ہے, لہٰذا اپنے دلوں کو صاف کرنا ہے, شرک سے اپنے ایمان کو بچانا ہے, اپنے عقیدوں کو اپنے عمل کو شرک سے بچانا ہے, تو ہماری بخشش ہوگی. اور اگر آپ غور کریں دیگر احادیث میں تو یہ جو بخشش کا معاملہ ہے یہ جمعرات پیر کے متعلق بھی آیا ہے, جمعرات کے دن اعمال نامے پیش کیے جاتے ہیں. اور ایک صحیح مسلم کی حدیث میں یہ بھی ہے, ہر رات تہجد کے وقت اللہ تعالیٰ آسمان دنیا پر اترتا ہے اور اعلان کرتا ہے کوئی بخشوانے والا کہ میں اس کو بخش دوں. سمجھ میں آ گئی نا بات؟ چلیے, کیا پندرہویں شب کو جو حدیث آئی ہے صحیح ہے بخشش والی, اور کینہ جس کا نہ ہو دل صاف ہو تو اس کو بھی معاف کر دیا جاتا ہے؟ کیا اس دن کوئی خاص عمل ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یا آپ کے صحابہ نے کیا ہے کہ میں اور آپ کریں؟ کچھ خاص نمازیں, خاص پندرہویں شب کے لیے کوئی خاص عبادتیں؟ نہیں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم 15 شعبان کا روزہ خاص طور سے رکھنا ایسا بھی کچھ نہیں, پورے مہینے میں انسان روزہ رکھتے تھے, پچھلے اس میں بات ہو چکی ہے پچھلے خطبے کے ترجمے میں یہ بات. لہٰذا خاص عمل مخصوص عمل کی کوئی دلیل نہیں ہے, یہ حدیث ہے. لہٰذا آپ زیادہ سے زیادہ دعا کر سکتے ہیں, اپنے دلوں کو صاف کرنا ہے. ویسے رمضان بھی آ رہا ہے, دلوں کی صفائی کے اوپر آج ہم نے دعوت سنت کی کلاس میں بھی بہت اہم باتیں کچھ پیش کی. بہرحال یہ ان کی بات کا خلاصہ تھا جو ہم نے آپ کے سامنے پیش کیا. اللہ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کو شرک سے محفوظ رکھے, عقیدوں کی مضبوطی, ایمان کی قوت ہمارے اندر پیدا فرمائے, اور دلوں کی صفائی کرنے کی ہم سب کو توفیق عطا. آمین. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. مغرب کی نماز کے بعد انشاءاللہ آپ سے درس قرآن میں ملاقات ہوگی. جانے سے پہلے ضرور سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر عمل کرتے ہوئے کفارۃ المجلس پڑھ لیں. سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک.